أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا، أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آج کی اس مجلس میں سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 78 سے 87 تک کی آیتیں سمجھنے کی کوشش کی جائے گی. جو آیتیں کل پڑھی گئی تھی اسی پس منظر کے ساتھ جڑی ہوئی آیتیں آج کی ہیں. انسان جب اللہ کا انکار کرتا ہے اور آخرت کو بھول جاتا ہے تو اپنی زبان سے نکلنے والے بول کا اسے اندازہ نہیں ہوتا کہ نکلنے والے غلط بول اسے جہنم کی کس گہرائی میں پہنچا دیتے ہیں، اس کی آخرت کیسے برباد ہوتی ہے صرف چند بول کی وجہ سے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مکے میں ایک سردار رہا کرتا تھا جس کا نام عاص ابن وائل تھا. اس عاص ابن وائل نے قرض لیا تھا ایک مشہور صحابی رسول حضرت خباب ابن الارض سے. چند دنوں کے بعد حضرت خباب ابن الارض قرض وصول کرنے کے لیے گئے تو عاص ابن وائل جو حضور کا منکر تھا، نبی کے نبوت کا انکار کرتا تھا، اس نے کہا جب تک تو رسول اللہ کا انکار نہیں کرے گا میں تیرا قرض واپس نہیں کروں. تو حضرت خباب ابن الارض نے کہا ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ میں رسول اللہ کا انکار کروں، یہ میرے لیے بڑی دولت ہے، تو مر جائے گا اور پھر زندہ ہوگا تب بھی یہ کام نہیں ہو سکتا. چونکہ مسلمان کا ایمان ہے کہ مرنا جیسے ہے ویسے ہی اٹھایا جانا ہے. تو اس عاص ابن وائل نے کہا اچھا، مرنے کے بعد اٹھایا جانا ہے تو ٹھیک ہے، جب مرنے کے بعد میں اٹھایا جاؤں گا تب تم میرے پاس قرض لینے کے لیے آنا، اس وقت میرے پاس پیسہ بھی ہوگا، اس وقت میرے پاس اولاد بھی ہو. یہ جملہ اس نے آخرت کے عقیدے کا مذاق اڑاتے ہوئے کہا تھا. اللہ تعالیٰ کو اس پر جلال آیا، یہ کیا کہہ رہا ہے، اس کے بول لکھے جا رہے ہیں، اسے سزا دی جائے. آدمی بعض مرتبہ بے ایمانی کی حالت میں کچھ بھی بول اپنی زبان سے نکالتا ہے، اسے یہ اندازہ نہیں ہوتا اللہ تعالیٰ اس سے کتنے ناراض ہو جاتے ہیں. اسی پس منظر میں اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ اگر آپ کے پاس دولت ہے آخرت میں کام آنے والی نہیں، اگر آپ کے پاس اولاد ہے یہ دنیا کی حد تک کام آنے والی ہے، آخرت میں کچھ کام آنے والی نہیں، اگر آپ کے پاس عزت ہے سٹیٹس ہے یہ دنیا کی حد تک فائدہ تو دے گا، آخرت میں اس کا کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے. اسی لیے سورہ مریم کی آیت نمبر 77 میں ایک سوال کر کے متوجہ کرائے، آپ نے دیکھا ہے اس آدمی کو، گویا کہ اس آدمی کو اس کے خصلتوں پر غور و فکر کی دعوت دی گئی، کہیں یہ بیماری ایک مسلمان میں نہ آ جائے. افرأیت الذی کفر بآیاتنا، کہ آپ نے ایسے آدمی کو دیکھا جس نے ہماری آیتوں کا انکار کیا. یعنی بات جو اللہ کی شروع ہو رہی ہے وہ ایک کوشچن سے شروع ہو رہی ہے، کہ آپ نے دیکھا اس آدمی پر غور کیا جو ہماری آیتوں کا انکار کرتا. آیتوں سے مراد یہی ہے کہ اللہ کی طرف سے جو احکام اترتے ہیں وہی اللہ کی آیتیں ہیں. اللہ کی بے شمار آیتوں میں یہ بات ہے کہ مرنے کے بعد اٹھایا جانا ہے. کیا آپ نے دیکھا ہے ایسے آدمی کو جو ہماری آیتوں کا انکار کرتا ہے اور یہ بھی کہتا ہے وَقَالَ لَأُوتِيَنَّ مَالًا وَوَلَدًا، مجھے ضرور بے ضرور دیا جائے گا آخرت کی زندگی میں مال بھی اولاد بھی. اللہ تعالیٰ نے اس کا پیارے انداز میں جواب دیا، اَطَّلَعَ الْغَيْبَ، تجھے غیب کا علم کب ہو گیا، تجھے تو کل کا پتہ نہیں کیا ہونے والا، اب تو مرنے کے بعد کا پتہ بتا رہا ہے. اطلع الغیب، کیا جھانک کر تو نے دیکھ لیا ہے غیب کو کہ کیا ہونے والا ہے. ام اتخذ عند الرحمن عہدا، یا رحمان کے ساتھ تو نے کوئی معاہدہ کر رکھا ہے. نہ تو غیب جانتا ہے، غیب کیسے انسان جان سکتا ہے، اسے کل کی خبر نہیں، پل کی خبر نہیں، وہ کیا جانے گا مرنے کے بعد میرا کیا ہو. اور پھر رحمان کے ساتھ کوئی کسی کی ایگریمنٹ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کسی کے ساتھ کوئی اگریمنٹ نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا کلا،
ایسی بات ہرگز نہیں ہے جیسے وہ کہہ رہا ہے، نہ اس نے غیب کو جانتا ہے، نہ اس نے کوئی اللہ سے ایگریمنٹ کیا ہے، لیکن جو جملہ کہا ہے ہم اس کو نوٹ کر رہے ہیں، سنکتبو ما یقولو، جو وہ کہہ رہا ہے ہم اس کو ریٹن رکھ رہے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا عجیب نظام ہے، اللہ تعالیٰ کو کسی چیز کو لکھ کر رکھنے کے لیے وہ کسی چیز کا محتاج نہیں ہے، اللہ کے علم میں سب کچھ ہے، لیکن کچھ چیزیں لکھ کر رکھی جائیں گی۔ یہ لکھ کر کیوں رکھی جا رہی ہیں؟ وَنَمُدُّ لَهُ مِنَ الْعَذَابِ مَدَّا، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ہم اسے کھینچ کر عذاب کے پاس لے کر جا رہے ہیں۔ اتنی بڑی بڑی باتیں اپنی زبان سے کہہ رہا ہے اور اللہ کی آیتوں کا انکار کر رہا ہے، ہم اسے مہلت دے رہے ہیں اور کھینچ کر عذاب کی طرف لے جا رہے ہیں۔ وَنَرِثُهُ مَا يَقُولُ، ہم ہی وارث بننے والے ہیں جو کچھ وہ کہہ رہا ہے۔ کیا کہہ رہا ہے؟ یہ مال میرا ہے، یہ اولاد میری ہے، یہ عزت میری ہے۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کوئی تیری نہیں ہے، سب میرا ہے، مال بھی تو مر جانے کے بعد میرا ہی ہونے والا ہے، اولاد بھی تو مر جانے کے بعد میری ہی وارث بنے گی، میرے نعمتوں کی وارث بنے گی، اور پھر یہ بھی کہ تو جو کہہ رہا ہے، جو تو کر رہا ہے، ان میں سے کوئی چیز باقی رہنے والی نہیں، آج تھوڑی سی تیری عزت ہے، جب مر جائے گا سب ختم ہو جائے گی، عزت صرف اللہ کی باقی رہ جائے گی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے بتایا، آج جو یہ سوچ رہا ہے کہ آج میرے ساتھ خادم ہیں، نوکر چاکر ہیں، وَيَأْتِينَا فَرْدًا، یہ قیامت کے دن اکیلا میرے پاس آئے، اولاد کے ساتھ نہیں آئے گا، فرینڈس کے ساتھ نہیں آئے گا، رشتہ داروں کے ساتھ نہیں آئے گا، اس کی اگر کوئی فوج ہوگی دنیا میں، کوئی کسی کی فوج کام نہیں آئے گی، پیدا اکیلا ہوا تھا، اٹھایا اکیلا جائے گا، اللہ کے پاس حاضر ہر ایک کو اکیلا ہونا۔ ان لوگوں نے خدا کو چھوڑ کر غیر اللہ کو خدا بنایا، کیا جھوٹے خدا ان کے کچھ کام کرنے والے ہیں؟ وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً، انہوں نے اللہ کو چھوڑ کر دوسرے کو خدا بنایا، لِيَكُونُوا لَهُمْ عِزَّةً، تاکہ ان لوگوں کے لیے یہ عزت کا ذریعہ بن جائے، اللہ کے علاوہ، اللہ کی رضامندی کے علاوہ کوئی عزت کا ذریعہ نہیں۔ پتھر کو خدا سمجھو، درخت کو خدا سمجھو، کسی انسان کو خدا سمجھو، کسی شیطان کو خدا سمجھو، کوئی کسی کے کام آنے والا نہیں ہے، کسی سے کوئی عزت اور کامیابی ملنے والی نہیں ہے۔ اس لیے اللہ نے آگے کہا کلا، ایسا ہرگز ہونے والا نہیں ہے۔ اس لیے مکے کے کافروں کو پوچھا جاتا تھا کہ تم پتھروں کی پوجا کیوں کرتے تھے؟ وہ کہتے تھے یقولون ہؤلاء شفعاؤنا عند اللہ، یہ ہمارے ریپرزنٹیٹیو ہیں، یہ ہمارے سفارشی بننے والے ہیں اللہ کے سامنے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب دیا، ان کی کوئی سفارش نہیں کرے، ان میں سے اللہ کے پاس اللہ کی اجازت کے بغیر کوئی سفارش نہیں کر سکتا۔ کلا، ان جھوٹے خداؤں سے ان کی کوئی، انہیں کوئی عزت ملنے والی نہیں ہے۔ سیکفرون بعبادتہم ویکونون علیہم ضدا، ایک وقت ایسا بھی آئے گا یہ جن کی عبادت کر رہے ہیں وہ خود خدا ان کی عبادت کا انکار کریں، تم نے کب ہماری عبادت کی؟ کیونکہ ان خدا کو، اس پتھر کو پتا ہی نہیں۔ جو لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا مانتے ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کبھی نہیں کہا مجھے خدا ماننا، اور اگر قیامت کے دن یہ اپنے آپ کی بچاؤ کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پیش کریں گے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام انکار کریں گے کہ میری تم نے کبھی عبادت کی۔ وَيَكُونُونَ عَلَيْهِمْ ضِدًّا، اور یہ خود جن کو خدا سمجھتے تھے ان کے مخالف بن جائیں گے، ان کے دشمن بن جائیں گے۔ اسی لیے بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ قیامت کے دن وہ معبود اور عابد سب آ جائیں، جن کی لوگ پوجا کرتے تھے وہ ریکویسٹ کریں گے اللہ پاک، اے اللہ یہ ہماری عبادت کرتے تھے، تیری عبادت کو چھوڑ کر ان کو ڈبل سزا دے، ان کو سخت سزا دے۔ اللہ تعالیٰ نے پھر آگے کی آیتوں میں بتایا، یہ چونکہ لوگ گمراہ ہو رہے ہیں، کفر میں جی رہے ہیں اور مر رہے ہیں، الم ترى ان ارسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم عزا، ایک پیغمبر کو بڑا درد ہوتا ہے لوگوں کے کفر کو دیکھ کر، لوگوں کی غفلت کو دیکھ کر وہ اندر اندر پریشان ہونے لگتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ مریم کی آیت نمبر 83 اتار کر ہمارے نبی کو تسلی دی، یہ جو کفر میں لگے ہوئے ہیں اور کفر میں جی رہے ہیں ان کو شیاطین اکسا رہے ہیں،
اور یہ شیاطین کی بات مان کر کے کفر کے راستے پر جی رہے ہیں۔ لہٰذا آپ زیادہ پریشان مت ہو جائیے۔ الم ترا، کیا آپ کو خبر نہیں ہے؟ انا ارسلنا الشیاطین علی الکافرین، ہم نے چھوڑ دیا ہے کافروں پر شیاطین کو، تعزہم عزا، یہ شیاطین کا کام ہی ان کو ابھارنا ہے۔ اس لیے جو گناہ کرنے والا ہے، گناہ کا خیال شیطان پیدا کرتا ہے اور انسان شیطان کی بات مان کر کے گناہ کرتا ہے، ایسے ہی کفر کا حال۔ لیکن شیطان مجبور نہیں کر سکتا، شیطان خیال ڈالتا۔ اسی لیے قرآن مجید میں جگہ جگہ یہ بات کہی گئی، الذی یوسوس فی صدور الناس، شیطان کا کام انسان کو گمراہ کرنے کے لیے بس وسوسہ ڈالنا ہے، برا خیال کر پیدا کرنا۔ برا خیال شیطان کی طرف سے آتا ہے، مگر انسان اگر گناہ سے بچنا چاہے، کفر سے بچنا چاہے، اللہ نے اس میں اتنی انرجی دی ہے اور اتنا پاور دیا ہے، وہ گناہ سے بچنا چاہے تو بچ سکتا ہے۔ اسی لیے یہ کفر کے باوجود عذاب کیوں نہیں آ رہا انہیں، ایک سوال بنتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جلدی مت کرو، ہر ایک کا ایک ٹائم مقرر ہے، یہ کس کو کب سزا ملنے والی ہے، کس پر کب عذاب آنے والا ہے۔ فلا تعجل علیہم، آپ جلدی مت کیجئے، ظالموں کے ظلم کو دیکھ کر، کافروں کے کفر کو دیکھ کر، نافرمانوں کی نافرمانی کو دیکھ کر آپ کیوں جلدی کرتے ہیں کہ ان کو عذاب کیوں نہیں آتا؟ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں انما نعد لہم عدا، ہم ایک ایک کو گن رہے ہیں، کاؤنٹ کر رہے ہیں، کون کیا کر رہا ہے، دن میں کیا، رات میں کیا، صبح شام کیا، جوانی بڑھاپے میں کیا، ہم ایک ایک کو کاؤنٹ کرتے چلے جا رہے ہیں، ہم سب کو میدان حشر میں جمع کرنا ہے۔ ایک حشر میں اللہ تعالیٰ متقیوں کو جمع کرے، ایک حشر میں اللہ تعالیٰ مجرموں کو جمع کرے۔ یہ دونوں باتیں اللہ تعالیٰ نے آگے کی آیتوں میں بتایا، یوم نحشر المتقین، یہ بھی یاد کرنے کا دن ہے، جب ہم جمع کریں گے حشر کے میدان میں خدا سے ڈرنے والوں کو، الی الرحمانی، رحمان کے سامنے، وفدا، ایک گیسٹ کے طور پر، مہمان کے طور پر۔ اس لیے جو لوگ دنیا میں گناہ سے بچ کر کے زندگی گزار رہے ہیں، جو لوگ دنیا میں اللہ کو مان کر اور اللہ کی مان کر کے زندگی گزار رہے ہیں اور اللہ کی رضا کی تلاش میں ہیں، یہ متقی بندے ہیں، جب حشر کے میدان میں یہ اٹھائے جائیں گے، اللہ کے سامنے حاضر ہوں گے، قرآن یہ کہتا ہے یہ مہمان بن کر اللہ کے پاس حاضر ہوں۔ مہمان عزت کی چیز ہے۔ دوسری بات اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا، مجرم بن کر کچھ لوگ حاضر ہوں، ایک متقی بن کر حاضر ہو، کچھ لوگ مجرم بن کر حاضر ہوں، وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ إِلَى جَهَنَّمَ وِرْدًا، یہ اللہ کے پاس نہیں کھینچے جائیں گے، ان کو ہنکایا جائے گا، کھینچ کر لے جایا جائے گا، ان مجرموں کو کھینچ کر لے جایا جائے گا جہنم کے اطراف میں پیاسا۔ ورد کہتے ہیں پیاسے انسان کو، ظاہر ہے پیاس کی شدت بڑی خطرناک تکلیف دیتی، جہنم کے پاس مجرموں کو پیاسا لا کر کھڑا کر دیا جائے، کیا ان کی کوئی مدد کر سکے گا اس دن؟ اگر تم یہ سوچ رہے ہو کہ ہماری کوئی سفارش کرنے والا، اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 87 میں بتا دیا، لا یملکون الشفاعۃ، پوری دنیا میں کوئی شفاعت کا حق نہیں رکھتا، کسی کے پاس یہ اتھارٹی نہیں ہے شفاعت کی۔ ہاں کس کے پاس شفاعت ہے؟ الا من اتخذ عند الرحمن عہدا، جس کو رحمان اجازت دے دے، جس نے لے لیا ہے رحمان سے وعدہ۔ یہ وعدہ کیا ہے؟ یہ وعدہ بڑی عجیب چیز ہے، اسی لیے بعض مفسرین نے کہا ہے کہ سفارش کا حق کسے ملے گا؟ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، ایک ایگریمنٹ ہے اللہ تعالیٰ سے، جو آدمی اس پر جیے گا، اس پر مرے گا، اللہ تعالیٰ اس کو سفارش کا حق دے گا، گویا ایمان والے کو سفارش کا حق ہو۔ بعض روایتوں میں ہے کہ جو آدمی شہید ہو جاتا ہے اس کو سفارش کا حق ملے، بعض روایتوں میں ہے قرآن مجید حفظ کرنے والے کو سفارش کا حق ہو، بعض حدیثوں میں عالم کو حق ملے گا، بعض روایتوں میں اور دوسرے کچھ لوگوں کو سفارش، انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کو، اولیاء کرام کو سفارش کا حق ملے گا، مگر پہلی بات یہ ایمان والے کو سفارش کا حق ملے گا، کافر کو سفارش کا حق نہیں ملے۔ دوسری بات یہ کہ مسلمان کو، مسلمان کے حق میں جو گناہگار ہو سفارش کا حق ملے گا،
کافر کی سفارش کا کسی کو حق نہیں ملے گا۔ ایک آدمی کفر کے ساتھ مر جائے، وہ نبی کی بیوی ہو، نبی کو یہ حق نہیں ملے گا۔ رسول کا بیٹا ہو، رسول کو یہ اتھارٹی نہیں ملے گی۔ جو کفر پر جیا اور کفر پر مرا ہے، اس کا انجام ہمیشہ کے لیے جہنم۔ یہ وہ باتیں ہیں جو ہمیں بتاتی ہیں کہ اگر ہم دنیا میں لگ کر کے دنیا کے مال و دولت، عزت و ملال منال کے آ جانے کے بعد اگر ہم غافل ہو جائیں، اللہ کو بھول جائیں، یہ بڑی غلطی ہے۔ یہ سب چھوٹنے والے ہیں، ہاتھوں سے نکل جانے والے ہیں۔ اصل چیز اللہ کی ذات ہے، جس کو راضی کرنا ہے، جس کو منانا ہے۔ جس نے اپنی زندگی میں اپنے مالک کو، اپنے خالق کو منا لیا، وہی انسان سب سے بڑے نصیب والا ہے، اور سب سے عقل مند وہی انسان ہے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔